توجہ کریں, فرق کریں, کچھ چیزوں میں فرق کریں. ہم نے آج وہ چیزیں سنت ائمہ بنا لی ہیں, جو ائمہ پر ظالمین نے جو کچھ کیا تھا ہم نے ائمہ کی سنتیں بنا لی. اب بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں بے پردہ خواتین, خوب بے پردہ خواتین اگر یہ کہیں کہ یہ حضرت زینب کی سنت ہے کیونکہ کربلا میں ان کی چادر اتار لی گئی تھی. عزیز ایمان, چادر اتارنا حضرت زینب کی سنت ہے یا شمر کی سنت ہے؟ خیمے جلانا یہ حضرت زینب کی سنت نہیں, یہ شمر کی سنت ہے, یہ عمر سعد کی سنت ہے. چھوٹے بچوں کو تماچے مارنا یہ تو اہل بیت کی سنت نہیں ہے. اہل بیت کے تماچے مارنا اہل بیت کی سنت نہیں ہے, یہ ظالموں کی سنت ہے کہ اہل بیت کو تماچے مارے, اہل بیت کو تازیانے مارے, اہل بیت پہ خنجر چلائے, یہ ظالموں کی سنت ہے. سید ساجدین کی سنت بیڑیاں پہننا سید ساجدین کی سنت نہیں ہے, بیڑیاں پہنانا شمر و خولی کی سنت ہے. سنت کو تو پہلے سمجھو کیا ہے, پہلے اہل بیت کے کام تو سمجھو کہ کیا ہے, ان کاموں کو زندہ کرو, اہل بیت کو زندہ کرو, اہل بیت کی سنتوں کو زندہ کرو. اہل سید ساجدین کی سنت زندہ کرو. سید ساجدین کی سنت یہ نہیں جو عمر سعد نے سید ساجدین کے ساتھ کیا, سید ساجدین کی سنت جو سید ساجدین نے عمر سعد و یزید کے ساتھ کیا, وہ سنت سید ساجدین.